नीलू एक शरारती बच्चा था। वो हमेशा गोल्डी को परेशान करता था। नीलू कहता है, माँ, आप मुझे चॉकलेट नहीं दिलाती हो, आप बहुत बुरी हो। गोल्डी कहती है, बेटा, ऐसे जिद नहीं करते, अच्छे बच्चे चॉकलेट नहीं खाते हैं, दांत खराब हो जाते हैं ना। नीलू कहता है, आप बहुत गंदी मम्मी हो, मुझे अब आपके साथ नहीं रहना। ये घर भी बहुत पुराना है, मैं इस पुराने घर में नहीं रहूँगा। गोल्डी कहती है, नहीं बेटा, ऐसे नहीं कहते, सबका घर अच्छा होता है, हमारा घर तो हमें धूप बारिश सबसे बचाता है। फिर एक दिन नीलू चुपके से घर से निकल जाता है और काफ़ी दूर निकल जाता है। फिर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ एक बुरा कालू कौवा आ जाता है। कालू कहता है, ए बच्चे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अकेले क्यों बैठे हो? नीलू कहता है, कुछ नहीं, मेरे घर वाले बहुत बुरे हैं, मुझे चॉकलेट नहीं दिलाते, इसीलिए मैं घर से भाग आया हूँ। कालू खुश हो जाता है और सोचता है, आज तो मेरी पार्टी हो जाएगी, एक चिड़िया के बच्चे की बिरयानी बनाऊंगा। फिर कालू कहता है, बेटा, मेरे साथ चलो, मेरे घर में बहुत सारी चॉकलेट है, मैं तुम्हें बहुत सारी चॉकलेट दूंगा। नीलू कहता है, सच में? क्या आपके पास बहुत सारी चॉकलेट हैं? चलो जल्दी, मुझे चॉकलेट खानी है। फिर कालू नीलू को अपने घर ले जाता है। नीलू कहता है, मुझे तो चॉकलेट दिखाई नहीं दे रही यहाँ पर, कहाँ है चॉकलेट? कालू कहता है, अरे बेटा, मैं तो भूल ही गया, चॉकलेट तो ख़त्म हो गई है, मैं अभी जाके लेके आता हूँ, तब तक यहीं रुकना। कालू असल में मसाला लेने गया हुआ था, क्योंकि उसके घर में मसाला ख़त्म हो गया था। नीलू को शक हो जाता है। नीलू कहता है, मुझे तो नहीं लग रहा है ये अंकल मुझे चॉकलेट खिलाने लाए हैं, कहीं ये मुझे खाने के लिए तो नहीं लाए हैं, मुझे यहाँ से निकलना होगा। फिर नीलू वहाँ से भाग जाता है और सीधा अपने घर पर रुकता है और गोल्डी से कहता है, मुझे माफ़ कर दो, मैं आपको बिना बताए निकल गया था, मैं अब आपसे चॉकलेट भी नहीं मांगूंगा और अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा। एक बार गोल्डी नीलू के लिए जंगल से फल लाई थी। गोल्डी कहती है, नीलू, आज मैं तुम्हारे लिए पसंद के फल लाई हूँ, अब तुम इन्हें जल्दी से खा लो। नीलू कहता है, थैंक यू मम्मी, आप बहुत अच्छी हो। नीलू फल खाने लगता है। तभी नीलू को सांप दिखाई देता है। नीलू कहता है, सांप सांप, वहाँ सांप है। गोरी कहती है, जल्दी घर से बाहर निकलो नीलू। फिर वो दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। नीलू कहता है, ये सांप तो हमारे घर में घुस गया, अब हम कहाँ जाएंगे? गोल्डी कहती है, परेशान मत हो नीलू, हम कालू के घर पर चलते हैं। फिर दोनों कालू के घर पहुँच जाते हैं। गोल्डी कहती है, कालू, हमारे घर में सांप घुस गया है, हमें अपने घर में रुकने के लिए थोड़ा सी जगह दे दो। कालू कहता है, चलो मेरे घर से निकलो तुम लोग, कहीं वो सांप तुम्हारा पीछा करते करते मेरे घर में ना आ जाए। कालू उन दोनों लोग को भगा देता है। तब तक सांप गोल्डी के घर से निकलकर कालू के घर में घुस जाता है। गोल्डी और नीलू अपने घर आ जाते हैं। दूसरी ओर कालू के घर में सांप देख कर डर जाता है और घर से बाहर निकल आता है और कहता है, अब मैं कहाँ जाऊँगा, मेरे घर में तो सांप घुस गया है। लेकिन तेज़ धूप में उसे गोल्डी के घर के अलावा और कोई घर नहीं मिलता। कालू गोल्डी के घर पहुँच जाता है और कहता है, गोल्डी, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें अपने घर में नहीं घुसने दिया, अब मेरे घर में सांप घुस गया है, प्लीज़ मुझे अपने घर में थोड़ी जगह दे दो। नीलू कहता है, तुम मेरे घर से निकलो कालू, तुमने हमें घर में घुसने नहीं दिया था ना। गोल्डी कहती है, हम तुम्हारे जैसे नहीं हैं कालू, जो किसी को मदद देने से इनकार कर दें, तुम मेरे घर में रह सकते हो,
پر ہمیشہ لوگوں کی مدد کیا کرو۔ گولڈی اپنے پتی جیک کے ساتھ رہتی تھی۔ جیک بہت ہی آلسی اور بیکار پتی تھا۔ گولڈی سارا دن بیگن کے کھیت میں کام کرتی اور جیک گھر پر ہی پڑا رہتا۔ گولڈی کہتی ہے، سنو جیک، تم میرے ساتھ کھیت پر چلا کرو، میرے اکیلے سے کھیت میں کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جیک کہتا ہے، ارے تو ہی جا، میں نہیں جا رہا، تو بہت آلسی ہے، ایک کھیت نہیں سنبھالا جا رہا تجھ سے، اب جلدی سے مجھے کھانا دو۔ گولڈی کہتی ہے، میں ابھی تھک کر آ رہی ہوں، بس آج تم اپنے آپ سے کھانا نکال لو۔ جیک کہتا ہے، تم بہت بیکار ہو گئی ہو اور کوئی کام کی بھی نہیں ہو، اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، چلو اب میرے گھر سے جلدی نکلو۔ پھر جیک گولڈی کو اپنے گھر سے بھگا دیتا ہے۔ گولڈی بیچاری گھر سے بے گھر ہو چکی تھی، اس کے پاس کھیت کے علاوہ کوئی اور جگہ جانے کے لیے نہیں ملی، تو وہ کھیت پر آ کر رونے لگی۔ تبھی گولڈی کو آواز سنائی دیتی ہے، کیوں رو رہی ہو گولڈی، کیا ہوا؟ گولڈی ڈر جاتی ہے اور کہتی ہے، کون ہو آپ اور کہاں سے آواز آ رہی ہے؟ آواز آتی ہے، میں بیگن کا پیڑ ہوں، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ چونکہ تم ہمیشہ میری دیکھ بھال کرتی ہو تو آج میں تمہاری مدد کروں گا۔ گولڈی کہتی ہے، میرے پتی نے مجھے گھر سے نکال دیا ہے، اب میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے۔ آواز آتی ہے، کوئی نہیں چڑیا، میں تمہیں ابھی ایک بیگن کا گھر دیتا ہوں۔ پھر ایک جادوئی بیگن کا گھر وہاں آ جاتا ہے۔ گولڈی اس گھر میں رہنے لگتی ہے۔ پھر ایک دن جیک گولڈی کو ڈھونڈتا ہوا اس کے گھر پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے، مجھے معاف کر دو گولڈی، میں نے بہت غلط کیا، جب سے تم گھر سے گئی ہو میں تو کنگال ہو گیا ہوں، میرے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مجھے معاف کر دو۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اچھا ہے تم سدھر گئے ہو۔ پھر وہ دونوں وہاں رہنے لگتے ہیں۔ ایک گولڈی چڑیا تھی، اس کا آلو کا کھیت تھا۔ گولڈی آلو کے کھیت میں خوب محنت کرتی تھی۔ گولڈی کہتی ہے، اس بار میں نے اس کھیت میں بہت محنت کی ہے، مجھے لگتا ہے اس بار خوب اچھی فصل ہوگی۔ وہیں دوسری اور گولڈی اور کالو کا بھی آلو کا کھیت تھا۔ وہ دونوں بہت آلسی تھے، وہ دونوں سارا دن ایسے ہی گزار دیتے تھے۔ گولڈی کہتی ہے، سنو کالو، آج کھیت میں تم پانی ڈال دینا ورنہ سارا پیڑ سوکھ جائیں گے۔ کالو کہتا ہے، ارے گولڈی، آج تم ڈال دو، میں تو بہت تھک گیا ہوں، مجھ سے آج کام نہیں ہو پائے گا۔ گولڈی کہتی ہے، تم بہت آلسی ہو کالو، ایک کام بھی نہیں ہوتا تم سے۔ وہیں دوسری اور گولڈی کی محنت رنگ لا رہی تھی، اس کے کھیت میں ہرے ہرے پودے نکل آئے تھے۔ ایک بار کالو اور گولڈی کے کھیت میں پہنچ جاتے ہیں۔ وہ گولڈی کا کھیت دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ گولڈی کہتی ہے، ارے یہ چڑیا کے کھیت تو دیکھو کتنا ہرا بھرا ہے اور ہمارا کھیت کتنا بیکار ہے۔ کالو کہتا ہے، ہاں یہ چڑیا تو بہت پیسے کما لے گی اگر اس کی فصل ایسے ہی بڑھتی رہی، ہمیں کچھ کرنا پڑے گا۔ گولڈی کہتی ہے، خبردار اگر تم نے اس کھیت کو ہاتھ بھی لگایا، ہم اس کھیت کو کچھ نہیں کریں گے، کیونکہ اگر ہم نے اس کھیت کو کچھ کرا تو سارا نام ہم پہ ہی آئے گا، ہمیں اس کے گھر کو کچھ کرنا پڑے گا۔ کالو کہتا ہے، تم صحیح کہہ رہی ہو گولڈی۔ پھر وہ دونوں گولڈی کے گھر پہنچ جاتے ہیں اور اس کے گھر میں آگ لگا دیتے ہیں، لیکن وہ لوگ خود ہی اس آگ میں پھنس جاتے ہیں اور جل جاتے ہیں۔ گولڈی کو جب پتہ چلتا ہے اس کا گھر جل گیا ہے تو وہ اپنے کھیت میں آ کر رونے لگتی ہے۔ تبھی اسے آواز سنائی دیتی ہے، کیوں رو رہی ہو گولڈی، کیا ہوا؟ گولڈی کہتی ہے، آپ کون ہو اور کہاں ہو؟
آواز آتی ہے، میں جادوئی آلو کا پیڑ ہوں جس کی تم بہت دیکھ بھال کرتی ہو، میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ گورلی کہتی ہے، میرا گھر جل گیا ہے، میرے پاس رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ تبھی وہاں جادوئی آلو کا گھر آ جاتا ہے۔ گورلی کہتی ہے، شکریہ دوست میری مدد کرنے کے لیے۔ پھر گورلی اسی گھر میں رہنے لگتی ہے۔ گورلی چڑیا اپنے پتی جیک کے ساتھ رہتی تھی۔ اس کا پتی نکما تھا اور وہ کوئی کام نہیں کرتا تھا، وہ سارا دن دارو ہی پیتا رہتا۔ گورلی کہتی ہے، جیک تم اتنا مت پیا کرو، تم باہر جا کر تھوڑا کام کر لیا کرو۔ جیک کہتا ہے، تم آج کل زیادہ ہی بول رہی ہو، تم زیادہ مت بولا کرو سمجھی، اپنے کام سے کام رکھا کرو۔ گورلی کہتی ہے، میں آپ کے بھلے کے لیے ہی بول رہی ہوں، اتنا مت پیا کرو ورنہ بیمار پڑ جاؤ گے۔ جیک کو غصہ آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تم نہیں مانو گی، چل میرے گھر سے جلدی نکل۔ پھر جیک گورلی کو گھر سے باہر نکال دیتا ہے۔ بیچاری گورلی ایک گلاب کے باغیچے میں آ کر رونے لگتی ہے۔ گورلی کہتی ہے، اب میں کہاں رہوں گی، کہاں جاؤں گی، میرے تو کوئی گھر والے بھی نہیں ہیں۔ گورلی رو ہی رہی ہوتی ہے، تبھی ایک جادوئی گلاب کا گھر وہاں آ جاتا ہے۔ گورلی کہتی ہے، یہ گلاب کا گھر ابھی تک تو یہاں نہیں تھا، یہ کوئی جادو وادو تو نہیں ہے نا؟ گلاب کا گھر کہتا ہے، تم نے صحیح پہچانا گورلی، میں گلاب کا جادوئی گھر ہوں۔ میں نے سنا تم کیوں رو رہی ہو، اگر تم برا نہ مانو تو میرے اندر رہ سکتی ہو۔ گورلی خوش ہو جاتی ہے اور اس گھر میں رہنے لگتی ہے۔ وہیں جیک کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ گورلی کے گلاب کے گھر میں آ جاتا ہے۔ جیک کہتا ہے، مجھے معاف کر دو گورلی، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، تمہارے جانے کے بعد مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا، میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ گورلی کہتی ہے، میں نے تمہیں پہلے ہی سمجھایا تھا پر تم نہیں مانے، پر میں تمہیں معاف کرتی ہوں اور آج کے بعد تم کبھی نہیں پینا۔ جیک سدھر جاتا ہے اور دونوں خوشی خوشی رہنے لگتے ہیں۔ گوری اپنے بیٹے نیلو کے ساتھ کرائے کے گھر پر رہتی تھی۔ اس کے پتی کا مرنے کے بعد اس کو پیسوں کی بہت دقت ہوتی تھی۔ گورلی نیلو سے کہتی ہے، نیلو بیٹا تم پریشان مت ہونا، ہمارے پاس پیسے ضرور نہ ہوں پر ہماری اوپر والے مدد ضرور کرے گا۔ نیلو کہتا ہے، ہاں ماں، پر ابھی جو مکان مالک کالو آنے والا ہے اس کا کرایہ ہم کیسے دیں گے؟ تبھی وہاں کالو آ جاتا ہے۔ کالو کہتا ہے، بہت دن سے کرایہ نہیں لینے آ پا رہا تھا، آج ٹائم ملا ہے، چل چڑیا اب میری کرایہ نکال جلدی سے۔ گورلی کہتی ہے، کالو بھائی میں آپ کو کرایہ دے دوں گی، آپ پریشان مت ہو، جیسے ہی میرے پاس پیسے ہو جائیں گے میں آپ کو دے دوں گی۔ کالو کہتا ہے، زیادہ باتیں مت بنا، جلدی سے میرا کرایہ نکال ورنہ میں تجھے اس گھر سے ابھی نکال دوں گا۔ گورلی کہتی ہے، بس کچھ دن میں ہی میں آپ کا کرایہ دے دوں گی، پر ہمیں گھر سے مت نکالیں، میں اپنے چھوٹے سے بچے کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ کالو نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے گھر سے باہر نکال دیا۔ پھر نیلو گورلی کو اپنے ساتھ کیلے کے باغ میں لے گیا۔ گورلی کہتی ہے، یہ مجھے کہاں لے آئے ہو بیٹا، یہ کس کا کیلے کا باغ ہے؟ نیلو کہتا ہے، ماں میں آپ سے چھپ کر روز یہاں آ جاتا تھا اور میں نے ہی یہ کیلے کے پیڑ لگائے ہیں اور میں انہیں ہی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ گورلی کہتی ہے، بیٹا تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا، پر لگتا ہے تم نے بہت محنت کی ہے اس جگہ پر ہمیں یہاں سے نکلنا چاہیے اور رات میں رکنے کے لیے کسی گھر کو ڈھونڈنا چاہیے۔ تبھی وہاں پر ایک جادوئی کیلے کا گھر آ جاتا ہے، دونوں ڈر جاتے ہیں۔ تبھی آواز آتی ہے، میں جادوئی کیلے کا گھر ہوں،
میری دیکھ بھال نیلو نے بہت اچھے سے کی ہے، اسی لیے میں تمہیں یہ جادوئی گھر رہنے کے لیے دیتا ہوں۔ اس گھر میں تمہاری ضرورت کی ساری چیزیں ہیں۔ گولڈی کہتی ہے، شکریہ جادوئی کیلے کے پیڑ، اور شکریہ نیلو، تم نے اس باغ کی اتنی اچھے سے دیکھ بھال کی۔ گولڈی چڑیا گوری کے گھر میں کرائے پر رہتی تھی۔ اس کا ایک بیٹا نیلو بھی تھا۔ اس کے پتی کا دیہانت ہو چکا تھا۔ نیلو گولڈی سے کہتا ہے، ماں، اس بار تو ہماری زیادہ کمائی بھی نہیں ہوئی ہے، ہم کرایہ کیسے دیں گے؟ گولڈی کہتی ہے، پریشان مت ہو بیٹا، اوپر والا سب دیکھتا ہے، وہ ہماری ضرور مدد کرے گا۔ تبھی گوری آ جاتی ہے اور کہتی ہے، تم دونوں ماں بیٹے یہاں بیٹھے ہو، میں تم دونوں کو کب سے ڈھونڈ رہی تھی، کبھی تم خود میرے پاس بھی آ جایا کرو اور کرایہ دے دیا کرو۔ گولڈی کہتی ہے، میں تو آپ کے پاس آ جاتی، پر ابھی جیک کے مرنے کے بعد میرے پاس پیسے نہیں ہو پائے ہیں، تو میں دینے نہیں آ پائی۔ گوری کہتی ہے، پیسے نہیں ہو پائے سے کیا مطلب ہے؟ مجھے میرا کرایہ چاہیے، ورنہ میں تمہیں اس گھر سے نکال دوں گی۔ گولڈی کہتی ہے، بس اس بار معاف کر دو، جیسے ہی میرے پاس پیسے ہو جائیں گے میں تمہیں کرایہ دے دوں گی۔ گوری کہتی ہے، تم تو بہت غریب ہو چکی ہو، تمہارے پاس تو کھانے کے بھی پیسے نہیں ہیں، میرا کرایہ کیسے دو گی؟ چلو اب میرے گھر سے نکلو۔ پھر گوری ان لوگوں کو نکال لیتی ہے۔ بیچاری چڑیا اپنے بیٹے کو لے کر جنگل کی اور چلی جاتی ہے۔ پھر وہ ایک سیب کے باغ میں پہنچتے ہیں۔ گولڈی کہتی ہے، بیٹا، پتہ نہیں یہ سیب کا باغ کس کا ہے، یہاں تو اس کا مالک بھی نہیں دکھائی دے رہا، ہمیں کہیں اور جانا پڑے گا۔ تبھی آواز آتی ہے، رکو گولڈی، یہ باغ تمہارا ہی ہے، یہ تمہارے اچھے کرموں کا پھل ہے، جو تم دوسروں کی مدد کر کر کماتی رہی، اب یہ تمہارا ہے، تمہارے لیے یہ گھر بھی ہے۔ تبھی وہاں جادوئی سیب کا گھر آ جاتا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، شکریہ اوپر والے، میں تو اس لائق نہیں تھی، تو مجھے یہ سب دے، تیری بڑی مہربانی ہے ہم پر۔ پھر گولڈی اپنے بیٹے کے ساتھ وہاں رہنے لگتی ہے۔ گولڈی اپنے بیٹے نیلو کے ساتھ رہتی تھی۔ نیلو بہت ضدی تھا اور گولڈی کو پریشان کرتا تھا۔ گولڈی کہتی ہے، نیلو بیٹا، ضد مت کیا کرو، بڑوں کی بات مانا کرو، میں تمہارے فائدے کے لیے ہی بول رہی ہوں۔ نیلو کہتا ہے، آپ میری بات مانا کرو، میں آپ سے کتنی بار کہہ چکا ہوں، مجھے چاکلیٹ چاہیے تو چاہیے، آپ میرے لیے چاکلیٹ لے کر آؤ۔ گولڈی کہتی ہے، بیٹا، ضد نہیں کرتے، چاکلیٹ تمہاری صحت کے لیے اچھی نہیں ہے، چلو اب ضد مت کرو۔ نیلو کو غصہ آ جاتا ہے اور کہتا ہے، اگر آپ چاکلیٹ لے کر نہیں آئیں تو میں آپ کو گھر کے اندر نہیں آنے دوں گا۔ گولڈی اس کی بات کو سنا سنا کر دیتی ہے اور جنگل چلی جاتی ہے۔ گولڈی جب گھر واپس آتی ہے اور کہتی ہے، بیٹا نیلو، دروازہ کھولو، مجھے اندر آنے دو، ضد مت کیا کرو۔ پر نیلو دروازہ نہیں کھولتا۔ گولڈی تھک ہار کر ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ جاتی ہے۔ تبھی ایک آواز آتی ہے، کیوں پریشان ہو چڑیا، کیا ہوا؟ گولڈی اس کو ساری بات بتاتی ہے۔ پھر آواز آتی ہے، تم پریشان مت ہو، میں تمہیں ایک جادوئی چاکلیٹ کا گھر دیتا ہوں۔ پھر گولڈی اس میں رہنے لگتی ہے۔ ایک دن نیلو گولڈی کے پاس اسے ڈھونڈتا ہوا آ جاتا ہے اور کہتا ہے، ماں، مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑی غلطی کر دی، مجھے آپ سے ضد نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ گولڈی کہتی ہے، ٹھیک ہے، میں تمہیں معاف کرتی ہوں،
पर ऐसी जिद कभी मत करना। हरिया तोता पहली बार इस गांव में आया था। बिट्टू को रास्ता नहीं पता था, तो वो एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ गोरी आ जाती है। गोरी कहती है, तुम कौन हो? मैंने तुम्हें पहले कभी यहाँ नहीं देखा। तुम इस गांव के नहीं लगते हो। हरिया कहता है, हाँ, मैं यहाँ का नहीं हूँ। मैं रास्ता भूल गया हूँ। मुझे रहने के लिए जगह चाहिए। क्या तुम मुझे कोई जगह बता सकती हो? गोरी सोचती है, ये सही मौका है। इस तोते के पास तो इसका बैग भी है। ज़रूर इस बैग में पैसे होंगे। मुझे मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। गोरी कहती है, अरे तोते भैया, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें बिल्कुल सही इंसान मिला है। तुम मेरे घर पर रुक सकते हो। चलो मेरे घर पर चलो। हरिया कहता है, फिर ठीक है, मैं तुम्हारे घर पर ही चलता हूँ। हरिया और गोरी के घर पहुँच जाते हैं। गोरी कहती है, तुम आराम कर लो हरिया, काफ़ी थक गए होगे। हरिया कहता है, हाँ, मैं बहुत थक गया हूँ, यहीं सो जाता हूँ। फिर हरिया सो जाता है। फिर गोरी उसका बैग छुपा देती है। फिर जब हरिया उठता है तो गोरी से कहता है, अरे गोरी, मेरा बैग यहाँ रखा था, कहाँ गया? गोरी कहती है, अरे ये क्या कह रहे हो हरिया भैया, कौन सा बैग? यहाँ तो कोई बैग नहीं था। मुझे लगता है तुम बैग वहीं छोड़ आए हो। हरिया भागा भागा वहाँ पहुँच जाता है और उसे वहाँ बैग नहीं मिलता। तभी वहाँ गोल्डी चिड़िया आ जाती है। गोल्डी कहती है, मैंने आपको पहले यहाँ नहीं देखा, आप कौन हो? हरिया उसको सारी बात बताता है। गोल्डी फिर उससे कहती है, मुझे आपको देखकर बहुत दुख हो रहा है, आप मेरे घर चलो। हरिया को गोल्डी सच्ची लगती है, तो वो उसके साथ उसके घर आ जाता है। फिर हरिया कहता है, मुझे लगता है उस कौवे ने ही मेरा बैग चुराया है, लेकिन मुझे कुछ परेशानी नहीं है। गोल्डी कहती है, ये आप क्या कह रहे हैं? आपका बैग चुर गया है और आप कह रहे हैं कि कोई परेशानी नहीं है। फिर हरिया बताता है, मेरे बैग में मैंने सिर्फ खाना सफ़र के लिए रखा था। अब तक तो वो खाना भी खराब हो गया होगा। फिर दोनों हंसने लगते हैं। नैनी तोती अपने सौतेले बेटे हरिया के साथ रहती थी। वो सारा काम अपने बेटे से ही करवाती और खुद आराम करती रहती। लूसी हरिया से कहती है, तुम आजकल बहुत कामचोर हो गए हो, काम छोड़कर भाग जाते हो। चलो जल्दी से बर्तन धो, जो तुमने आज धोए नहीं है। हरिया कहता है, लेकिन माँ, मुझे बुखार हो गया है, मौसम बदल गया है, अब सुबह शाम ठंडक होने लगी है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं बाद में धो दूँगा। लूसी को गुस्सा आ जाता है और कहती है, तुम तो बिल्कुल काम की नहीं हो, दिन ब दिन आलसी होते जा रहे हो। जाओ जल्दी से धो, वरना मैं तुम्हें घर से बाहर निकाल दूँगी। हरिया कहता है, मैं बाद में धो दूँगा, जैसे ही मेरी तबीयत ठीक होगी मैं धो दूँगा और सारा काम भी कर दूँगा। लूसी को और गुस्सा आ जाता है और वो उसे घर से भगा देती है। बेचारा हरिया अपने आम के पेड़ के नीचे आ जाता है और वो हैरान हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर एक आम का घर था। हरिया कहता है, अरे मैंने ये घर तो पहले कभी नहीं देखा, ये कब यहाँ आ गया? तभी आवाज़ आती है, मैं आम का जादुई घर हूँ, मैं मासूम लोगों की मदद करता हूँ। मैं जानता हूँ तुम परेशान हो, इसीलिए तुम मेरे घर में रह सकते हो। हरिया कहता है, शुक्रिया दोस्त, तुमने मेरा इस वक्त में साथ दिया, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूँगा। फिर हरिया वहाँ रहने लगता है। एक दिन लूसी उसे ढूंढती हुई वहाँ पहुँच जाती है। लूसी कहती है, बेटा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। जब से तुम गए हो सारा काम मैंने खुद किया,
तब मुझे पता चला तुम कितनी मेहनत करते थे। मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। हरिया कहता है, चलो देर आए दुरुस्त आए, मैं आपको माफ़ करता हूँ। आप मेरी माँ हो, मैं आपके बिना नहीं रह सकता। अब आप मेरे साथ इसी घर पर रहो। लूसी तोती आज नया पर्स लाई थी। वो बहुत खुश थी। लूसी हरिया से कहती है, देखो देखो कितना प्यारा पर्स है मेरा। तुमने कभी ऐसा पर्स देखा है क्या? इतना प्यारा पर्स मैंने कभी नहीं लिया। अब मैं ये सबको दिखाऊंगी। मेरा बस चले तो सारे जानवर को दिखाऊं। हरिया कहता है, ज़्यादा खुश मत हो लूसी, इतना भी एक्साइटेड होना अच्छी बात नहीं है। ये पर्स तुमने लिया है, सब दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। लूसी कहती है, अरे तुम क्या जानो नई चीज़ सबको दिखाने की खुशी, ये खुशी तो सिर्फ मुझे ही मालूम है। ये कहकर लूसी गौरी के घर पहुंच जाती है। गौरी कहती है, अरे बाप रे, इतना प्यारा पर्स कहाँ से लिया लूसी? ये कितना प्यारा लग रहा है। लूसी कहती है, मेरा बहुत ढूंढने के बाद ये पर्स मुझे मिला है। शहर की बहुत बड़ी दुकान से लाई हूँ। गौरी कहती है, फिर तो ये पर्स बहुत महंगा भी होगा। लूसी कहती है, हाँ बहन, पूरे 80,000 का पर्स है, इसमें तुम्हारा घर जाएगा। वो गौरी बहुत लालची थी, उसने उसका पर्स चुराने की ठान ली। लूसी कहती है, अच्छा मैं अब गोल्डी के घर जा रही हूँ, उसको भी तो ये पर्स दिखाना है। फिर लूसी एक पेड़ के नीचे आकर बैठ जाती है और कहती है, अरे ये गोल्डी का घर तो बहुत दूर है, मैं तो थक गई, चलो कुछ देर बैठ लूँ, फिर गोल्डी के घर जाती हूँ। तभी पीछे से गोल्डी उसका पर्स चुराकर भाग जाती है। लूसी को जब पता चलता है तो वो रोने लगती है। लूसी गोल्डी के घर पहुंच जाती है। गोल्डी कहती है, क्यों रो रही हो बहन, क्या हुआ? लूसी कहती है, मैं तुम्हारे घर तुम्हें अपना नया पर्स दिखाने ला रही थी, तभी मेरा पर्स किसी ने चोरी कर लिया। गोल्डी कहती है, अच्छा ये तो बहुत बुरी बात है। अच्छा ये बताओ, तुमने मुझसे पहले उस पर्स के बारे में और किसको बताया था? लूसी कहती है, मैंने तुमसे पहले किसी और को नहीं बताया, बस गौरी को बताया था। गोल्डी समझ जाती है और कहती है, ये गौरी कभी नहीं सुधरेगी, ज़रूर उसी ने चुराया होगा। लूसी कहती है, लेकिन तुम्हें कैसे पता उसी ने चुराया है, तुम तो वहाँ थी भी नहीं। गोल्डी कहती है, अच्छा ठीक है, अब तुम बस मेरे साथ गौरी के घर चलो, फिर दिखाती हूँ। वो दोनों गौरी के घर पहुँच जाती हैं। गौरी पर्स के साथ बैठी हुई थी। गौरी कहती है, अरे तुम लोग यहाँ क्या कर रही हो? मैंने तो नहीं बुलाया तुम लोगों को। लूसी कहती है, तुम्हारे बुलाने से नहीं बल्कि तुम्हारी हरकतों की वजह से हम यहाँ आए हैं। तुम कभी नहीं सुधरोगी। चिड़िया सच ही कहती है, अभी तुम्हें चोरी का सबक देती हूँ। फिर दोनों मिलकर गौरी को बहुत मारते हैं। गौरी कहती है, अरे रे, ये तो बहुत मारती हैं, इस चिड़िया ने तो मेरा जीना ही हराम कर दिया। जहाँ चोरी करती हूँ वहीं पकड़ लेती है, मेरा तो पर भी टूट गया। अब मैं चोरी कभी नहीं करूँगी।